बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम नुक्ते पे नुक्ता के साथ लियाकत मुगल हाजिर खिदमत है। नाजरीन, मुल्क की मौजूदा सूरत हाल इस वक्त जो सिनेरियो बना हुआ है वो कुछ इस तरह से है कि गुज़िश्ता रोज़ हुकूमत की तरफ से 18वीं तरमीम की मनसूखी का एक शोशा छोड़ा गया था, तो जिस पर अपोजिशन ने सख्त जो है रद्द-ए-अमल का इजहार किया है और आखिरकार मजबूरन असद उमर को आकर बताना पड़ा कि ये 18वीं तरमीम की मनसूखी के हवाले से कोई ऐसा जो काम है वो नहीं हो रहा, बल्कि नया नैब आर्डिनेंस लाया जा रहा है जिसमें अपोजिशंस के साथ मुज़ाकरात के हवाले से एक मीटिंग करना दरकार है। और वो नया नैब आर्डिनेंस क्या है और इसके असरात क्या मुरतब होंगे, और इसके अलावा इलाके की मौजूदा सूरत हाल, अपोजिशन और इक़्तिदार में फ़र्क जानने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून मुल्तान के डिवीजनल सदर और MNA अब्दुर्रहमान खान कांजू साहब। जी, प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। जी खान साहब, ये बताइएगा कि हुकूमत ने जो नैब आर्डिनेंस में चेयरमैन की गिरफ्तारी का इख्तियार जो ख़त्म करना चाह रही है या ख़त्म करने का जो इंदिया दे रहे हैं, उसे आप कैसे देखते हैं? और ये भी बताइएगा कि वो लोग जो रज़ाकाराना तौर पर अपनी रकम वापस कर देंगे तो उनको भी नाअहल भी करार दिया जाएगा और 5 साल उनकी जो नाअहली होगी वो 5 साल पर मुहित होगी, तो उसे आप कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाईजान, गुजारिश ये है कि एक तो बात अपने जहन में डाल लें कि जो कवानीन हमारी जो है मैन मेड होते हैं उनमें हर वक्त बेहतरी की गुंजाइश होती है और उसमें हमें हमेशा जो है देखते रहना चाहिए वक्त के गुजरने के साथ उस कानून की इम्प्लीमेंटेशन में क्या प्रॉब्लम आ रहे हैं, इन चीज़ों को भी मद्देनज़र रखना चाहिए और अपनी जो है यहाँ पे रियलिस्टिक बेस जो कवानीन बनेंगे, मेरे ख्याल है उन्हीं के ऊपर अमल दरामद मुमकिन हो सकेगा। मैं समझता हूँ कि फ़र्द वाहिद के साथ जो है वो के अख्तियार में किसी की भी गिरफ़्तारी जो है अदालत के अलावा, किसी जज साहबान के अलावा, मैं नहीं समझता कि किसी भी इदारे के हेड को, फ़र्द वाहिद को ये होना चाहिए कि वो अकेला ही किसी की गिरफ़्तारी का वो कर दे। मैं समझता हूँ कि इसकी जो है इसको गिरफ़्तारी को आखिरी ऑप्शन के तौर पे रखा जाए। जो लोग कोऑपरेट कर रहे हों उनको ज़रूर मौका दिया जाए। और मैं इस बात पे मैं बिल्कुल फर्म भी हूँ कि यहाँ कत्ल की सज़ा मुकर्रर है, यहाँ डकैती की सज़ा मुकर्रर है। मेरा ख़्याल है कि ये जो है ह्यूमन राइट्स के ख़िलाफ़ है कि आप किसी को तमाम ज़िंदगी के लिए नाअहल कर दें। मेरा ये ज़ाती ख्याल है। खान साहब, ये बताइएगा कि चीनी माफिया की जो 25 अप्रैल को रिपोर्ट आनी थी जिसको डिले कर दिया गया है, तो क्या ये यारों के साथ यारी निभाने की कोशिश तो नहीं है? क्या उन्हें बचाए जाने की कोशिश तो नहीं की जा रही? अगर आप इस मामले को गौर से देखें तो इसमें जो है अगर सब्सिडी दी गई है तो सब्सिडी हर हुकूमत ने दी है और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि ये किसी न किसी तरह इसका कुछ न कुछ हिस्सा किसान तक भी ज़रूर पहुँचता है। हुकूमत का काम है कि वो कम अज़ कम फूड सिक्योरिटी को इंश्योर करें, क्योंकि जब खाली पेट होते हैं तो फिर इनकलाब आते हैं, फिर लोग सिविल नाफरमानी और अल्लाह माफ़ करे कि पाकिस्तान में कभी ये हालात पैदा हों। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की ज़रूरियात को मद्देनज़र रख कर और मुकम्मल इन्फॉर्मेशन होने के बाद जिन लोगों ने एक्सपोर्ट की इजाज़त दी, चाहे वो वज़ीर आज़म हो, चाहे वो वज़ीर आला हो, मैं समझता हूँ दे शुड बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल। ख़रीदारी करते वक्त जो है मुश्किलात का शिकार होता है किसान। दूसरा, फिर एंड प्रोडक्ट यूज़र भी हम लोग ही हैं और हम 70% हमारा मुल्क एग्रेरियन बेस्ड है। तो मैं ये समझता हूँ कि बहुत ही क्रिमिनल नेग्लिजेंसी है और आवाम की जेब से जिस तरह से पैसा निकाला गया आटे और चीनी की मद में, वो मेरे ख्याल है आवाम भूलेंगी नहीं। उनको इनकी ये मिसमैनेजमेंट हमेशा याद रखें। सब इलाके सियासत के हवाले से सवाल है कि आजकल ये शनीद है और देखा भी जा रहा है कि आप की जो सियासी सरगर्मियाँ हैं इलाके में वो बहुत कम हो गई हैं, तो क्या इक़्तिदार और अपोजिशन में वाज़ेह फ़र्क है और इससे आपको क्या कुछ सीखने को मिला है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने पिछले 18-19 सालों से इस इलाके की खिदमत करने का मौका अता किया। मैं इस टाइम जो है लोधरा को लावारिस महसूस कर रहा हूँ। हमारी इंतज़ामिया, अफसरान कभी भी
گو کہ وہ بہت کوشش میں رہتے ہیں ہر وقت، لیکن جو ہم یہاں کے لوکل لوگ، یہاں کے نمائندے جو علاقے کا مسئلے مسائل کر سکتے ہیں اور اس کو حل کرا سکتے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ حکومت یا ارباب اختیار جو ہیں ہمارے آفیشلز، وہ جتنا بھی چاہیں وہ اتنا نہیں کر سکتے۔ اپوزیشن میں ٹو بی ویری فرینک فرق پڑ جاتا ہے۔ کچھ ہم خود بھی دیکھ رہے ہیں کہ لوگ دیکھ لیں کہ جن لوگوں کے پاس اقتدار ہو، ہمارے وقت میں کیا صورتحال تھی، ڈیولپمنٹ کو، ہیومن ڈیولپمنٹ کو سامنے رکھتے ہوئے، آپ کی جو ہے انفراسٹرکچر کو سامنے رکھتے ہوئے، امن و امان کی صورتحال، 2-4 بیرومیٹرز یہ ہوتے ہیں نا جس سے آپ کسی کا اقتدار کو وہ کرتے ہیں۔ تو اب ہم جو ہے خاموشی سے تماشا دیکھ رہے ہیں، اور میں ذاتی طور پہ اس لیے خاموش ہوں کہ لوگ اور لوگوں کو اچھی طرح دیکھ لیں کہ ان کے پاس اقتدار آتا ہے تو وہ لوگ کس طرح سے استعمال کرتے ہیں، اور ہمارے پاس اگر تھا تو ہم کس طرح سے کرتے تھے۔ اللہ خیر کرے گا۔ ہم نے یار یہیں رہنا ہے، ہم نے کہاں جانا ہے۔ جس قسم کے بھی جس آپ نے پھر جو کہا کہ اوبویسلی ایکٹیویٹی اس حوالے سے ضرور کم ہے کہ آفیشیل کیپیسٹی میں شاید آپ کو ہم کہیں نظر نہ آتے ہوں، لیکن لوکلی طور پہ ہمارا سسٹم، سیاست ہو نہ ہو، ہمارا جو ہے جن لوگوں سے تعلق ہے، اور میں نے تو اپنے ہمیشہ کبھی کسی کو اتنی نہ دیوار کے ساتھ لگایا نہیں کہ اس کو بریدنگ سپیس نہ ملے۔ میں نے ہمیشہ مخالف کی بھی عزت نفس کو میں حلف دے سکتا ہوں کہ میں نے کبھی مجروح کرنے کی کبھی کوشش نہیں کی۔ سو آئی ایم ویری کمفرٹیبل۔ جنہوں نے چونڈیاں کاٹی ہوتی ہیں اپنے اچھے ٹائموں میں، وہ اس ٹائم پھر ذلیل ہوتے ہیں۔ یہ خان سے بتائیے گا کہ جنرل عاصم باجوہ کی جو بطور معاون خصوصی تقرری ہے، اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، بات سنیں، میں عاصم باجوہ صاحب کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں، اور میں شبلی فراز صاحب جو ہیں وہ بڑے بھائیوں کی طرح میرے، اور میں پہلا بندہ تھا جس نے انہیں بتایا تھا کہ آپ سینیٹر بن رہے۔ وہ آج بھی اس بات کو یاد کرتے ہیں۔ بہترین کمبینیشن ہے۔ پاکستان میں پرابلم یہ ہوتی ہے کہ آپ کے جو اگر ایک ادارے کے 2 ہیڈ لگ جائیں تو وہ خود جتنے بھی اچھے ہوں، ان کو نیچے والا جو عملہ ہے وہ ہمیشہ لڑا دیتا۔ تو دونوں سمجھدار ہیں، میں ان کو گڈ لک کہتا ہوں۔ اور عمران خان صاحب پتہ نہیں کیسے برداشت کرتے رہے کہ ہماری قابل احترام فردوس عاشق اوان صاحب کو کم از کم میں نہ اپنا سپوکس پرسن بناؤں۔ کورونا کے حوالے سے حکومتی پالیسیوں کے حوالے سے اب کیا رائے رکھتے ہیں کہ آیا کہ وہ پالیسیاں صحیح ہیں یا انہیں اس میں کوئی تبدیلی لانی چاہیے؟ بھائی دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ اتنی بڑی جو ہے وبا، اس کو پاکستان جیسا ملک ہے، اس کو انتہائی جو ہے ہم نے بہت لائٹ لیا ہے، اور اس کے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ کرے جو صورتحال پریڈکٹ ہو رہی تھی وہ تو ابھی تک شکر ہے اس سے کم ہو رہا ہے سلسلہ۔ یہ وہ مسئلہ ہے جس میں ہم دعا ہی کر سکتے ہیں، اور میں تو انتظامیہ کے ساتھ رابطے میں رہا کہ جس کیپیسٹی میں ہم کام آ سکتے ہوں ہمیں اپنے بازو سمجھیں، اور ہمارے دوستوں نے جو کر سکتے تھے وہ کیا۔ لیکن میں آپ کو فرینکلی یہ بھی ضرور بتانا چاہوں گا کہ ہماری اکانومی ڈے ٹو ڈے اکانومی ہے پاکستان کی۔ اللہ ہم سب کو اور ہمارے دوستوں کو، عالم اسلام کو، پوری دنیا کو جو ہے اللہ تعالیٰ اس وائرس سے جو ہے جان چھڑائے۔ اس کے بعد جو میں دیکھ رہا ہوں انشاءاللہ پاکستان، کیونکہ ہماری ڈے ٹو ڈے اکانومی ہے، تو پاکستان کو اس کے بعد انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اکنامکلی خاصا فائدہ ہونا۔ جی ناظرین، عبد الرحمان خان کانجو کی گفتگو آپ نے سنی۔ نیب کے حوالے سے آرڈیننس اور ترمیم وقت کی اہم ضرورت ہے، کسی ایک شخص کو اتنا با اختیار نہیں ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ عاصم باجوہ اور شبلی فراز کی تقرری خوش آئند ہے، فردوس عاشق اوان کی تبدیلی وقت کا تقاضا تھا۔ کورونا میں سب نے مل کر اپنی اپنی ذمہ داریاں نبھانا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ چینی اور آٹے میں جو ناجائز فیور حاصل کرنے والے لوگ ہیں انہیں کٹہرے میں لانا چاہیے، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، کیونکہ اس سے براہ راست عوام الناس جو ہے وہ متاثر ہو رہے ہیں۔ اور اقتدار اور اپوزیشن کے حوالے سے کیا فرق ہے، اس حوالے سے انہوں نے بتایا کہ آفیشلی تو ہم ایکٹیو نظر نہیں آ رہے، ایکٹیویٹیز کم ہو گئی ہیں، لیکن سیاسی طور پر ہم انتہائی متحرک ہیں، اور یہ وقت بھی ثابت کرے گا۔ تو ناظرین، نقطہ کی بات یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کی منسوخی کا جو پینڈورا باکس کھولنے کا اشارہ جو ہے وہ صرف اشارہ ہی نہیں ہے، بلکہ
مخالفت کی شدت کو جانچنا تھا اور اس منسوخی کے 95% چانسز اگلے کچھ عرصے میں بڑے واضح ہو جائیں گے اور ہوں گے۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔